ناظرین اردو خبرنامے میں پھر ایک مرتبہ آپ کا خیر مقدم ہے. ریاستی حکومت کی جانب سے تعلیم کو بہت زیادہ اہمیت دی جا رہی ہے. اس کے حصے کے طور پر ریاستی حکومت کی جانب سے مؤثر اقدامات کیے جا رہے ہیں. کے سی آر صاحب کی خصوصی توجہ کی وجہ سے تلنگانہ ریاست میں طالبی انقلاب اپیکس سوسائٹی نیوز پیپرز فیڈریشن کی تقریب سے سید عمر جلیل اور وحید احمد ایڈوکیٹ نے خطاب کیا ہے. ایجوکیشنل کے سوسائٹی اور آل انڈیا اسمال اینڈ میڈیم نیوز پیپر فیڈریشن کے مشترکہ تعاون سے میڈیا پلیس ایڈیٹوریم میں تہنیتی تقریب منعقد کی گئی تھی. تعلیمی بیداری کے عنوان سے تقریب منعقد کرنے پر قائدین نے خوشی کا اظہار کیا ہے, جس میں ایجوکیشنل اور تعلیمی, سماجی, فلاحی بہبود, صحافتی اور تجارتی منتخبہ اشخاص کو ایوارڈ سے نوازا گیا. بی جے پی قائد شاہ نواز حسین نے کہا کہ وزیر داخلہ